أعوذ بالله من الشيطان ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نمبر 15 ترك الخلوة بالمرأة الأجنبية اذا كان النظر الى المرأة الأجنبية يحضر الشيطان فإن الخلوة بها أشد في استدعاء الشيطان ولذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الخلوة بالمرأة الأجنبية فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يخلون رجل بامرأة ولا تسافر امرأة إلا ومعها ذو محرم. متفق عليه. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة ليس معها ذو محرم منها فإن ثالثهما الشيطان. رواه أحمد وحسنه الألباني. وعن عبيد الرحمن بن زياد قال بينما موسى جالس إذ أقبل إبليس فقال له موسى ما الذي إذا صنعه الإنسان استحوذت عليه؟ قال إذا أعجبته نفسه واستكثر عمله ونسي ذنوبه. وأحذرك ثلاثا لا تخلو بامرأة لا تحل لك فإنه ما خلا رجل بامرأة لا تحل له إلا كنت صاحبه دون أصحابي حتى أفتنه بها. ترك الخلوة خلوت کو چھوڑ دینا. خلوت کہتے ہیں تنہائی کو, خلا سے ہے اکیلے ہونا, خالی ہونا. بالمرأة الاجنبیہ تھی, اجنبی عورت کے ساتھ, یعنی مرد کو کسی عورت کے ساتھ اکیلے کسی ایسی جگہ نہیں بیٹھنا چاہیے, یعنی کوئی بھی ایسی جگہ, چاہے گھر ہو, کوئی کمرہ ہو, آفس ہو, کوئی بھی جگہ ہو جہاں ان دو کے سوا کوئی تیسرا نہ ہو, تو ایسا بیٹھنا منع ہے. یعنی مرد اور عورت جو ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہوں, اجنبی ہوں, وہ اکیلے نہ بیٹھے, ان کے بیچ میں کوئی تیسرا ضرور ہونا چاہیے. اذا كان النظر الى المرأة الاجنبية يحضر الشيطان. اذا كان, جب کہ ہے, النظر دیکھنا, الى المرأة الاجنبية, اجنبی عورت کی طرف, يحضر الشيطان, حاضر کر دیتا شیطان کو, یعنی اس میں شیطان شامل ہو جاتا ہے اس نظر میں. فَإِنَّ الْخَلْوَةَ, تو بے شک تنہائی, بہا اس عورت کے ساتھ اکیلے ہونا, اشدو زیادہ شدید ہے, فِاسْتِدْعَائِ, دعوت دینے میں, الشَّيْطَانِ, شیطان. تو پھر کسی عورت کے ساتھ اکیلے بیٹھ کر باتیں کرنا یا کوئی بھی کام, تو یہ محض دیکھنے سے کہیں زیادہ بڑھ کر شیطان کو دعوت دینے والی بات ہے. یعنی اس وقت شیطان کی حاضری اور لازم ہو جاتی. جیسے کہ ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہا نہ بیٹھے, کیونکہ شیطان جسم میں خون کی طرح دوڑ رہا ہوتا ہے. وَلِذَلِكَ نَهَى النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, اور اسی لیے روکا ہے, منع کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, عَنِ الْخَلْوَةِ, تنہائی سے, خلوت سے, بِالْمَرْأَةِ الْأَجْنَبِيَّةِ, اجنبی عورت کے ساتھ, یعنی جو محرم نہیں, بہن, ماں, بیٹی وغیرہ نہیں. فعن ابن عباس رضی اللہ عنہما, ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, ان رسول اللہ, کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, قالا, فرمایا, لا یخلون, کبھی بھی اکیلا نہ ہو. یخلون میں نون کس کا ہے؟ تاکید کا. ہرگز اکیلا نہ ہو. لا یخلون رجلن, کوئی مرد, ہرگز اکیلا نہ ہو کوئی مرد, بی امرأتن, کسی عورت کے ساتھ اکیلے نہ بیٹھے. ولا تسافر, اور نہ سفر کرے امرأتن, کوئی عورت, الا, مگر, ومعہا, اور اس کے ساتھ, ذو محرم, محرم ہو, یعنی وہ بھی تنہا سفر نہ کرے. متفق علیہ. وعن جابر رضی اللہ عنہ, اور جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, قالا, کہتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا,
من کان یؤمن باللہ، جو کوئی ہے ایمان رکھتا اللہ پر، والیوم الآخر اور یوم آخرت پر، فلا یخلونا، تو نہ اکیلا ہو، بمرأت کسی عورت کے ساتھ، لیس معہا نہیں ہے اس کے ساتھ، ذو محرم کوئی محرم، منہا اس کا یعنی عورت کا، فإن پس بے شک، ثالثہما ان میں سے تیسرا، الشیطان شیطان ہوتا ہے، رواہ احمد اسے احمد نے روایت کیا ہے، وحسنہ الالبانی اور البانی نے اس کو حسن قرار دیا ہے، وعن عبید الرحمن بن زیاد اور عبید الرحمن بن زیاد سے روایت ہے، قالا کہتے ہیں، بینما موسیٰ جالسن، اس اثنا میں اس دوران کے موسیٰ علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے، اذ اقبل ابلیس، کہ ابلیس آ گیا، فقال له موسیٰ، تو موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا، ما الذی، کیا ہے وہ چیز، اذا صنعہ الانسان، جب کرتا ہے اس کو کوئی انسان، استحوذت، تو غالب آ جاتا ہے، چھا جاتا ہے، علیہ اس پر، یعنی وہ کون سا کام ہے جب انسان کرتا ہے تو اس کو کنٹرول میں لے لیتا ہے، اس پہ چھا جاتا ہے، یعنی اس کے مقابلے میں کامیاب ہو جاتا ہے. قالا، بولا، اذا جب، اعجبته نفسه، پسند آئے اس کو اس کا نفس، یعنی جب اسے اپنا آپ بہت اچھا لگنے لگے، اس کو عجب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عجب، خود پسندی. خود پسندی کیا ہوتی؟ سیلف رائٹیسنس، اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا، اپنی تعریفیں کرنا، اور اپنے آپ کو دوسرے کے مقابلے میں زیادہ بہتر جاننا. کیونکہ خود شیطان نے بھی تو یہی کیا تھا نا، وہ بھی خود پسندی کا شکار ہوا تھا. تو خود پسندی جو ہے یہ بھی شیطانی کام ہے. انسان کو عام طور پر اپنی کون کون سی چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں، جن کی بنا پر وہ فخر کرتا ہے دوسروں پر، یا دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے. شکل و صورت، کہ میں زیادہ خوبصورت ہوں. اور جب کوئی شکل و صورت کے اعتبار سے خود پسندی کا شکار ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا رہتا ہے پھر؟ ہر وقت اپنے آپ کو دیکھ دیکھ کے خوش رہتا رہتا ہے. آئینہ سامنے ہو تو آئینے میں دیکھتا ہے، یا آئینہ ساتھ رکھتا ہے ہر وقت. کچھ لوگ فوٹوز دیکھتے رہتے ہیں اپنی، اور کچھ لوگ اپنے ہاتھوں وغیرہ کو بہت دیکھتے رہتے ہیں، جی، یا پھر اپنی آرائش و زبائش کا حد سے زیادہ خیال رکھنا، اور اسی بات کی فکر رہنا، اور کسی اور چیز کو جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے توجہ نہ دینا. اب جب انسان خود پسندی کا شکار ہوتا ہے، اپنے آپ کو پسند کرنے لگتا ہے، اپنے آپ سے زیادہ محبت کرتا ہے، تو پھر وہ کیا ہوتا ہے؟ سیلف سینٹرڈ ہو جاتا ہے. اب جب پھر سیلف سینٹرڈ ہو جاتا ہے تو خود غرض ہو جاتا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی یاد نہیں رہتے اور بندوں کو بھی یاد نہیں رہتے. اور یہ خود غرضی جو ہوتی ہے کہ صرف اپنی فکر کرنا، ایک بہت نقصان دہ چیز ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھا نا کہ صرف ایک خود پسندی سے کتنی چیزیں ساتھ خرابیاں شامل ہوگی. پرائرٹیز بدل گئی، مال اور وقت کا استعمال کہاں ہونے لگا. آج بھی آپ دیکھیں کہ خواتین صرف لباس کے خریدنے، بنانے اور پہننے میں کتنا وقت، کتنا مال، کتنا کچھ لگاتی ہیں. صرف اپنی ذاتی آرائش اور زبائش، جو کہ ضرورت سے زائد ہوتی ہے بعض اوقات، اس میں کتنا وقت لگاتی، کتنا مال لگاتی. اس میں بعض اوقات اپنی ذات کے، اپنے بچوں کے، اپنے شوہر کے، اپنے رب کے، دین کے سارے حقوق پامال ہو رہے ہوتے ہیں، سب چیزیں پیچھے ہوتی ہیں. اور بہت سا قیمتی وقت اور بہت سا سرمایہ اسی چیز میں ضائع ہو جاتا ہے. اسراف کس وجہ سے ہوتا ہے؟ فضول خرچی کس وجہ سے ہوتی ہے؟ یعنی اگر آپ صرف اس چیز کو روٹ کاز سمجھیں، شیطان کے غالب آنے کے لیے وجہ اور سبب سمجھیں، تو اور بھی بہت سی چیزیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. یہ تو ایک جسمانی طور پر خود پسندی، اور عقل مند سمجھنا خود کو. تو جو لوگ اپنے آپ کو حد سے زیادہ عقل مند سمجھتے ہیں، وہ ہر ایک کو پھر کیا قرار دیتے ہیں؟ بے وقوف.
اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ہر ایک کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، ہر ایک کو باتیں بنا رہے ہوتے ہیں، ہر ایک کو نقطہ چینیاں، ہر ایک کے اندر سے عیب نکالنا، کتنی خرابیاں اس سے آ جاتی ہیں. اور کیا وجہ ہوتی ہے؟ خود پسندی کی، اپنی سکلز کو، ڈگریز کو، علم کو، ان چیزوں کی وجہ سے خود پسندی کا شکار ہونا. اچھا، اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کہ انہیں ہر دوسرے بندے کا کام غلط نظر آ رہا ہوتا ہے، ہر دوسرا شخص جاہل نظر آ رہا ہوتا ہے. تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ پھر انسان اپنی صلاحیتوں کو شیطانی راستوں میں استعمال کرنے لگتا ہے، کیونکہ شیطان اس کو یہ دھوکہ دیتا ہے کہ تم دوسروں سے بہتر ہو، تم زیادہ اچھے ہو، اور جو کچھ تم کر رہے ہو وہ سب صحیح ہے اور باقی ساری دنیا غلط ہے. اور اس کو وہ اس بات پر اتنا جما دیتا ہے کہ پھر انسان کی زندگی بعض اوقات مزریبل ہو جاتی ہے. کہ کیا آپ دیکھیے، اگر آپ ہر ایک میں صرف خامیاں دیکھ رہے ہو تو آپ کے اندر کی کیفیت کیا ہوگی؟ کیا کیفیت ہوگی آپ کے اندر کی؟ آپ جس کی شکل دیکھ رہے ہیں وہاں صرف وہ حصہ دیکھ رہے ہیں جو آپ کو اچھا نہیں لگ رہا. کوئی بات کر رہا ہے تو آپ اس کی بات میں سے صرف عیب تلاش کر رہے ہیں، کوئی کام کر رہا ہے تو آپ اس کے کام میں سے صرف غلطیاں نکال رہے ہیں. تو جس کی نگاہ ہر وقت کوڑے کرکٹ پہ پڑے، پھر اس کے دل کا حال کیا ہوگا؟ اس کو کہیں سے چین نصیب ہو سکتا؟ ایسا شخص پہ سیلف پٹی کا شکار ہو جاتا ہے اینڈ آف دا ڈے. جی آپ بالکل، ہمیں کس نے حق دیا کہ ہم ہر وقت دوسروں کو انالائز کرتے رہے؟ تو پہلی یہ کمزوری جس کی وجہ سے شیطان انسان کے اوپر قابو پا لیتا ہے، کہتا آپ شکار ہاتھ آ گیا، ٹریپ میں آ گیا. دوسری چیز، واستکثر عمله، اور وہ اپنے عمل کو بہت سمجھنے لگتا ہے. یعنی یہ بھی خود پسندی کا ایک حصہ ہے کہ وہ اپنے عمل کو بہت سمجھتا ہے کہ بہت نیک عمل ہے میرے پاس، مجھے اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب کسی کو نیکی کے کسی کام کی دعوت دی جاتی ہے کہ آؤ یہ کرو، تو وہ کیا کہتا ہے؟ میں یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، میرے لیے اتنا ہی کافی، میری یہی لمٹ ہے، مجھے اس سے آگے کچھ نہیں بتاؤ، میں اور کچھ نہیں کر سکتا. گویا کہ وہ اپنے کیے کو انف سمجھتا ہے. تو جب کوئی انسان اس دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے کہ اس کے پاس بہت نیک عمل ہو گئے، اس نے بڑی نمازیں پڑھ رکھی، بہت حج کیے ہوئے، بہت صدقہ خیرات کرتا ہے، تو پھر اس کی پروگرس رک جاتی ہے. شیطان چاہتا یہی ہے. اور اگر کوئی شخص کام کیے بغیر اپنی جمع پونجی سے کھانا شروع کر دے تو کیا ہوگا؟ مفلس کلاش ہو جائے گا. تیسری، ونسی الذنوبہ، اپنے گناہوں کو بھول جاتا ہے. جو شخص اپنے گناہ نہیں دیکھتا، اپنی غلطیاں نہیں دیکھتا، وہ کبھی توبہ نہیں کر سکتا، کبھی ان کو چھوڑ نہیں سکتا. سوچئے کسی ایسے غلطی کے بارے میں جو آپ کو بار بار پنچ کرتی ہو کہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کو ضمیر آپ کو بتاتا ہو، تو اس پر تو آپ شرمندہ بھی ہوں گے، توبہ استغفار بھی کریں گے، اور جب توبہ کریں گے اللہ تعالیٰ معاف بھی فرما دیں گے، اور جب معافی ہو جائے گی تو آپ اس مصیبت سے نکل آئیں گے ضمیر کی پنچنگ سے. لیکن جس کا ضمیر ہی پنچ نہ کرے اس کو، اور وہ کہے کہ میں نے تو کوئی غلطی کی نہیں، میرا تو قصور ہی نہیں ہے، تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ پھر تو توبہ کا موقع بھی نہیں آئے گا. اور وہ کہنے لگا، وہ احذر کا ثلاثن، ابلیس کہنے لگا، ابلیس کے پاس ہم سے زیادہ علم ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، ہم سے زیادہ جانتا ہے. تو اس لیے یاد رکھیے کہ صرف علم کا ہونا فائدہ نہیں دیتا، وہ علم تو ابلیس کے پاس بھی بہت تھا اور بہت ہے. کہنے لگا کہ میں تین چیزوں سے تمہیں خبردار کرتا ہوں، محتاط رکھتا ہوں. نمبر ایک، لا تخلو بمرأت لا تحل لک، کسی ایسی عورت کے ساتھ اکیلے نہ ہونا جو تمہارے لیے حلال نہیں، یعنی محرم نہیں. فَإِنَّهُ مَا خَلَا رَجُلٌ بِمْرَأَةٍ لَا تَحِلُّ لَهُ إِلَّا كُنْتُ صَاحِبَهُ دُونَ أَصْحَابِي حَتَّى أُفْتِنَهُ بِهَا. فَإِنَّهُ، پس بے شک وہ، مَا خَلَا، نہیں اکیلا ہوتا، رجلن، کوئی شخص، بِمْرَأَةٍ، کسی عورت کے ساتھ، لا تحل له، جو اس کے لیے حلال نہیں، إِلَّا كُنْتُ صَاحِبَهُ، مگر میں اس کا ساتھی ہوتا. یعنی جب کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ اکیلا ہوتا ہے تو شیطان اس کا دوست بن جاتا ہے، شیطان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے. دون اصحابی، میرے ساتھیوں کے علاوہ، یعنی میں اکیلا ہی کافی ہو جاتا ہوں. حتی افتنہ بہا، یہاں تک کہ میں اس کے ذریعے اس کو فتنے میں ڈال کے رہتا ہوں،
یعنی اس وقت تک میں اس کے ساتھ لگا رہتا ہوں پھر جب تک کہ وہ عورت اس کے لیے فتنہ بن نہیں جاتی، یعنی اس سے کوئی نہ کوئی غلط کام حرام کام پھر کروا کے چھوڑتا. تو آپ دیکھیں کہ اس سلسلے میں ہمارے دین نے ہمیں کتنی واضح ہدایات دے دی کہ عورت اور مرد کے انٹریکشن کی حدود کیا ہے، اور اس میں اگر کوئی ایسی سچویشن اچانک آ بھی جائے، کیونکہ بعض اوقات آپ انٹینشنلی نہیں اس سچویشن میں ہوتے، مثلا آپ کسی لفٹ پہ جا رہے ہیں، آپ کسی بلڈنگ میں رہتے ہیں، اب ہر وقت آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتا، آپ کے ہسبینڈ گئے ہوئے ہیں کام پر، آپ بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے گئے، اسکول چھوڑنے کے بعد واپس اپنے گھر آ رہے ہیں، آپ ایسا گھر افورڈ نہیں کر سکتے کہ آپ ویلا لے کے رہیں یا زمین پر کوئی گھر لیں، تو اس صورت میں آپ کو کسی ہائی رائز میں، کسی بلڈنگ میں، کسی اپارٹمنٹ میں رہنا پڑتا. اب اپارٹمنٹ بعض اوقات 80-80 فلور پہ مشتمل ہوتے ہیں، تو لفٹ جاتی، اب کئی دفعہ آپ لفٹ میں اس لیے سوار نہیں ہوتے کہ آپ اکیلے ہیں، کوئی اور نہیں ہے، صرف ایک اور مرد جا رہا، تو آپ نکل آتے ہیں، یہ چلا جائے میں اگلے اس پہ چلی جاتی ہوں، نیکسٹ لفٹ پہ چلی جاتی، آپ پھر اس میں جاتے ہیں، ایک دو عورتیں آپ کے ساتھ ہیں، لیکن وہ 10th فلور پہ اتر جاتی ہیں، اور 11th فلور سے ایک مرد پھر آپ کے ساتھ چڑھ جاتا ہے. اب یہ ایسی سچویشن ہے کہ جس میں آپ کیا کر سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے، اب آپ وہاں سے نکل نہیں سکتے، اور کتنی دفعہ نکلیں گے، اور یہ تو روز کا کام ہے، اور یہ ایک اضطراری کیفیت ہے، ایکسیپشنل کیس ہے جس کا آپ کے پاس کوئی حل نہیں. یاد رکھیے ایکسیپشنل کیسز ہر جگہ پر ہوتے ہیں، ہر معاملے میں ہوتے ہیں. اب ایسے میں کیا کرنا کہ انسان دوسری طرف منہ کر کے کھڑا ہو جائے، جیسے دوسرے کے وجود کا پتہ ہی نہیں، بالکل اجنبی بن، اور اللہ کا ذکر کرتے کرتے اپنی منزل پہ پہنچ جائے. یہ تو ایک اس طرح کے، اور ایک یہ ہے کہ انسان جان بوجھ کے کسی ایسی جگہ پر کسی لڑکے کے ساتھ یا مرد کے ساتھ چلا جائے کہ جہاں خود اکیلی جگہ ڈھونڈ کے یا کوئی بھی نہ ہو، تو یہ اس حکم کے انتہائی خلاف ہوگی بات. اسی طرح عورت کو اکیلے سفر کرنے سے منع کیا گیا، لیکن بعض اضطراری کیفیات ایسی ہو جاتی ہیں، ایسی سچویشنز ہو جاتی ہیں کہ جس میں سفر ضروری بھی ہو جاتا ہے لیکن کوئی آپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا، یا ہوتا ہی نہیں کوئی. اب کئی لوگوں کے تو بھائی بیٹے بھانجا بھتیجا کوئی ہو سکتا ہے، لیکن بعض سچویشنز میں لٹرلی میں ایسی خواتین کو جانتی ہوں کہ جن کا دنیا میں کوئی محرم زندہ ہی کوئی نہیں، نہ باپ نہ بیٹا نہ بھائی نہ چچا نہ ماموں، خصوصاً جو لوگ باہر رہتے ہیں، اگر کوئی دور پار کا ہے بھی تو وہ سات سمندر پار رہتا ہے. ایسے میں کمانے والا بھی کوئی نہیں، شوہر کوئی نہیں جو کمائے، کمانا بھی ہے، جاب بھی کرنی ہے، مجبوریاں، اضطراری کیفیت ہے، نکلنا پڑ رہا ہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے صحابہ کے زمانے میں بھی، جیسے مثلا حضرت اسماء جو تھی ان کے شوہر کی زمین پر وہ کام کیا کرتی تھی، تو تقریباً 9 میل کا فاصلہ تھا اور وہ روز اکیلی آتی جاتی تھی. اسی لیے راستے میں ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے اپنے صحابہ کے ساتھ، تو انہوں نے آفر کی کہ تم میری سواری پر آ جاؤ، تو شوہر کی غیرت کی وجہ سے میں نے آفر قبول نہیں کی، تو وہ نہیں بیٹھی آپ کے ساتھ، لیکن وہ اس راستے پہ اکیلی جا رہی تھی. تو جان بوجھ کے ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر اضطراری کیفیت میں نکلنا پڑے تو ہر حکم میں ایکسیپشنل کیسز موجود ہیں. ایسی صورت میں پھر کس بات کو میک شیور کرنا چاہیے کہ کوئی بھی خطرے کی چیز نہ ہو، یعنی سیکیور ہو سکے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت ہیرا سے چلے گی اور زیورات سے لدی ہوئی ہوگی اور اکیلی ہوگی، اور اس کو اللہ کے سوا کسی کا خوف نہیں ہوگا، نہیں راستے میں مکمل امن ہوگا. اس امن جیسا امن تو دنیا میں آج کہیں بھی نہیں کہ ہم اس کا مقابلہ کر کے ہر ایک اجازت دے دیں کہ ہاں ٹھیک ہے، لیکن ایسی صورت میں انسان کئی چیزوں کو پھر مد نظر رکھتا ہے، اس کی اپنی صحت کیسی ہے، اس کی عمر کیا ہے، اور سفر کس قسم کا، اور سفر کی نوعیت کیا، اور سفر کی ضرورت کیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ کون سا گروپ ہے، کون سا مجموعہ. جس چیز کی وجہ سے عورت کو اکیلے سفر کرنے سے منع کیا گیا، کیا وہ مشکلات ساری کا ازالہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی گروپ میں جا رہی ہے عورت، تو پھر وہ ایک ایکسیپشنل کیس کے طور پر ہوگا. لیکن جان بوجھ کے صرف سیر و تفریح کے لیے نکل جانا اور کہنا جی آج میرا تو موڈ آف ہو رہا ہے، گھر میں بیٹھ کے بور ہو رہی ہوں، تو چلو میں اکیلے لانگ ڈرائیو پر نکل جاؤں یا تھوڑا شہر سے باہر گھوم پھراؤں، تو اس چیز کی کوئی اجازت یا رخصت نہیں ہے.
ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت اختیار نہ کرے اور کوئی عورت محرم کے بغیر سفر نہ کرے. ایک آدمی آیا اور عرض کرنے لگا کہ میری بیوی حج کے لیے جا رہی ہے جبکہ میرا نام فلاں غزوے میں جہاد کے لیے لکھ لیا گیا. آپ نے فرمایا جاؤ اور اپنی بیوی کے ساتھ حج کرو، یعنی اس کو کمپنی دو، کیونکہ حج ایک مشکل سفر ہے اور ایک بہت چیلنجنگ جگہ ہے. وہاں پر اکیلے چل پڑنا جو ہے وہ بہت سے مسائل کو جنم دیتا اور انسان زندگی موت کا مسئلہ. اس سفر میں مرد جاتے ہوئے گھبراتے ہیں کیونکہ ایسے ہجوم اور ایسے کراؤڈز ہوتے ہیں کہ جس میں اکیلے سروائیو کرنا بہت مشکل ہے. پلس یہ کہ اس میں بعض جگہ ایسی ہیں کہ جہاں انسان اکیلا تو نہیں ہوتا، لیکن جو لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے مختلف مزاج اور مختلف قبائل اور مختلف علاقوں کے ہوتے ہیں کہ نہ کسی کی زبان انسان کو آتی ہے اور نہ کسی کو پہچانتا ہو، تو وہ صورتحال بھی سیکیور نہیں ہوتی عورت کے لیے. نیکسٹ ہے شیطان سے بچنے کے لیے الزواج، شادی. والزواج من الاسباب التي تذهب وساوس الشيطان وتعصم الانسان من الوقوع في الشهوات المحرمه، ولذلك حث النبي صلى الله عليه وسلم الشباب على الزواج، فقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. متفق عليه. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى امرأة فأعجبته فأتى زينب فقضى منها حاجته وقال: إن المرأة تقبل في صورة شيطان وتدبر في صورة شيطان، فإذا رأى أحدكم امرأة فعاجبته فليأت أهله، فإن ذلك يرد مما في نفسه. رواه مسلم. قال ابن الجوزي: وقد نبه هذا الحديث على أمرين: أحدهما التسلي عن المطلوب بجنسه، الثاني الإعلام بأن سبب الإعجاب قبة الشهوة فأمر بتنقيسها. والزواج اور شادی من الاسباب ان اسباب میں سے ہے، التی وہ جو تذہب لے جاتے ہیں، وساوس الشیطان شیطان کے وسوسے. یعنی شادی کرنے سے انسان کا نفس وسوسوں سے پاک ہوتا ہے، برے برے خیالات آنا بند ہو جاتے ہیں. وتعصم الانسان اور بچاتا ہے انسان کو، من الوقوع پڑنے سے، پھر شہوات المحرمتی حرام خواہشات میں، حرام شہوت میں پڑھنے سے انسان بچ جاتا ہے. ولذالک اور اسی لیے حث النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا ہے الشباب نوجوانوں کو، علی الزواج شادی پر. فقال صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یا معاشر الشباب، اے نوجوانوں کے گروہ، من استطاع جو استطاعت رکھتا ہو، منکم تم میں سے، الباءۃ نکاح کرنے کی، فلیتزوج تو چاہیے کہ نکاح کر لے، فانہ بس بے شک وہ، اغض للبصر جھکانے والا ہے یا زیادہ جھکانے والا ہے نگاہ کو، یعنی نگاہ کے لیے پاکیزہ ہے، وہ احسن اور محفوظ رکھنے والا ہے، للفرج شرمگاہ کو، ومن لم يستطع تو جو استطاعت نہ رکھتا ہو، فعليه بالصوم تو اس پر لازم ہے روزہ رکھنا، فإنه پس بے شک وہ، لہو اس کے لیے، وجاء ان ڈھال ہے، یعنی وہ روزہ اس کے لیے برائی سے بچنے کا ذریعہ بن جائے گا، رکاوٹ بن جائے گا، یعنی اس کی شہوت کو توڑنے کا ذریعہ بن جائے گا. وجاء کا مطلب ہے شہوت توڑنے والا، مفہوم ہے ڈھال یعنی رکاوٹ. وعن جابر رضی اللہ عنہ، اور جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، رآ دیکھا، امرأتن ایک عورت کو، فآجبت ہوں تو وہ آپ کو اچھی لگی، فأتا زینب تو آپ حضرت زینب کے پاس آئے، فقضا منہا حاجتہ تو پوری کر لی آپ نے ان سے اپنی ضرورت، وقالا اور فرمایا: ان المرأتا بے شک عورت، تقبلو آتی ہے، فی صورت شیطان شیطان کی شکل میں، وتدبر فی صورت شیطان اور پلٹتی ہے شیطان کی صورت میں، فإذا رأى احدکم پھر جب دیکھے کوئی تم میں سے، امرأتن کسی عورت کو، فعجبت ہو تو وہ اس کو پسند آئے،
فَلْيَأْتِ أَهْلَهُ تو چاہیے کہ آئے اپنی بیوی کے پاس، فَإِنَّ ذَلِكَ بس بے شک یہ بات، يَرُدُّ لوٹا دے گی پھیر دے گی، مِمَّا اس چیز کو جو فی نفسی ہی اس کے نفس میں ہے، اس کے اندر جو خیالات آ رہے ہیں ان کو ختم کر دے گی. اب اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ اسے کہیں کہ ہاں یہ تو اللہ کے رسول تھے اور وہ اتنے پاکیزہ انسان تھے اور بہت بڑے مقام پر تھے، تو ان کے دل میں خیال کیوں آئے؟ ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو نبی اس لیے بنایا، پیغمبر اس لیے بنایا تاکہ ان پر وہ ساری کیفیات گزرے جو کسی بھی انسان پر گزرتی ہیں، اور تاکہ وہ اپنے عملی نمونے سے سکھا سکے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ایسا کوئی خیال آ ہی نہیں سکتا تو اس کا مطلب وہ انسان ہی نہیں، اور اگر وہ انسان ہی نہیں تو انسانوں کے لیے نمونہ کیسے بن سکتے ہیں، ان کے لیے مثال کیسے بن سکتے ہیں، ان کے مسائل کا حل کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں نا، جو لڑکی ابھی خود ماں نہیں بنی، کیا وہ کسی ماں کو کوئی ایڈوائس دے سکتی؟ دینے کو تو بہت کچھ دیتے ہیں لوگ، لیکن جب وہ خود ماں بنتے ہیں تو وہ ساری ایڈوائس ان کو بھول چکی ہوتی ہے. جب کوئی بچہ شور کر رہا ہوتا ہے تو جن کے بچے نہیں ہوتے وہ کیا کہتے ہیں؟ میرا بچہ تو اس کو سیدھا کر دے، ان کو بچہ نہیں سنبھالنا. پھر جب اپنا بچہ ہوتا ہے تو اس کی آواز کان میں نہیں سنائی دیتی، وہ بھی چاہے دوسروں کو کتنا ہی بادر کرے ماں کو نہیں سنائی دیتی، ماں اس سے نہیں ڈسٹرب ہوتی کیونکہ اس کے لیے محبت کی آواز اور دوسروں کے لیے پریشان کن. تو جس شخص پر کوئی کیفیت خود نہ گزری ہو، اس نے اس کیفیت کو ایکسپیرینس نہ کیا ہو، تو وہ اس قابل نہیں ہوتا کہ کسی کو ایڈوائس دے. وہ اگر دے گا بھی تو آرٹیفیشل قسم کی ہوگی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کیفیت سے گزارا گیا. جو منہ بولے بیٹے کا قصہ سارا جو سورۃ العذاب میں بیان ہوا ہے، وہ کس لیے بیان کیا گیا؟ قرآن مجید میں کھول کے بیان کیا گیا تاکہ ایسے رسم و رواج اور ایسی چیزوں کو ختم کیا جائے، اور آپ کے ذریعے کروایا جائے. کیونکہ ایک ہے آپ کا صرف حکم دینا قولی حدیث، اور ایک ہے آپ کا اس چیز کو کر کے دکھانا، اور پھر کر کے دکھا کے اس کی ایکسپلینیشن بھی دینا، اس کی وجہ بھی بتانا تاکہ کوئی اس چیز میں جھجک محسوس نہ کرے اور کوئی اپنے آپ کو پاک باز نہ کہے کہ میں تو فرشتہ ہوں اور میرے دل میں تو کبھی ایسا کوئی خیال گزر ہی نہیں سکتا. انسان ہے کیونکہ شیطان انسان کے ساتھ ہے، وہ انسان کے اندر کوئی بھی خیال ڈال سکتا ہے. تو اگر اس کا حل نہ بتایا جاتا تو یہ غلط بات تھی نا، اور اگر حل بتا دیا گیا تو یہ زیادہ بہتر بات ہے کہ ایسا ہونا عین ممکن ہے. اور آپ دیکھیں کہ کتنے گھر برباد ہو جاتے ہیں جب مرد ایسی چیزیں دیکھ کر آتے ہیں اور بیوی ان کے ساتھ تعاون ہی نہیں کرتی، اور وہ اس کو زیادتی سمجھتی اور اس کو بعض اوقات ریپ تک قرار دیتی کہ میرا ہسبینڈ میرے ساتھ زیادتی کر رہا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں ان کی اصل حقیقت اور ڈیپتھ تک جا کر ان کو دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. اور پھر ایک عورت بظاہر اتنی خوبصورت نہ بھی ہو تو شیطان اس کو مرد کے لیے بہت خوبصورت بنا دیتا ہے، اسی لیے عورت کو پھر اپنے آپ کو حبت الوسع چھپا کے ہی رکھنا چاہیے تاکہ وہ کسی کے لیے فتنہ نہ بنے اور کسی اور کا گھر خراب نہ کرے. قال ابن الجوزی نے کہا وقد نبہ هذا الحدیث على امرین، تحقیق متنبہ کیا ہے اس حدیث نے دو باتوں پر، اس حدیث سے دو باتیں پتہ چلتی ہیں. احدهما ان میں سے ایک، التسلی عن المطلوب بجنسه، التسلی سکون پانا تسلی پانا، عن المطلوب مقصد سے، بجنسی ہی اپنی ہی جنس سے، یعنی انسان کے لیے انسان ہی کا جوڑا باعث تسکین ہوتا ہے، یعنی اس کا علاج کچھ اور غیر فطری نہیں بتایا گیا، فطری علاج بتا دیا گیا کہ اگر وہ اپنے اندر ڈسٹربنس پائے تو اس کا علاج کیا ہے، اگر وہ علاج کر لے ایسا تو اس کا شر دور ہو جائے گا اس سے. الثانی دوسری بات، الاعلام اس بات کا علم دینا، بأن سبب الاعجابی کہ پسندیدگی کا سبب، قوت الشہوت شہوت کی قوت ہے، یعنی مرد کے اندر ایسے خیالات کیوں آتے ہیں؟ ان کی شہوت کی وجہ سے. فأمر بتنقیصها تو حکم دیا اس کو کم کرنے کا، کہ وہ شہوت ٹوٹ جائے گی تو ایسے خیالات بھی نہیں آئیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. تو نکاح کرنا جو ہے یہ دین کو مکمل کرنے کا ذریعہ ہے، لیکن افسوس یہ کہ ہمارے معاشرے میں آج حرام تعلقات کے لیے بہت مواقع بڑھ گئے اور حلال طور پر نکاح کرنا مشکل کر دیا گیا.
اور اس کے ساتھ جو بے پناہ قسم کے رسم و رواج داخل کر دیے گئے ہیں اور اس کو ایک ایسا اوکیزن بنا دیا گیا ہے کہ جیسے وہ کہ بہت سے لوگوں کی استطاعت سے ہی باہر ہو گیا ہے. ان چیزوں کو غیر معمولی طور پر بڑھا چڑھا کر شادی کے ساتھ اس طرح نتھی کر دیا گیا کہ شادی کرنا ہی مشکل ہو گیا. اب سسرال والوں کا، لڑکے والوں کا، لڑکی والوں کو، دونوں طرف کے جو تقاضے ہوتے ہیں، یعنی شادی کے ساتھ مال کا وافر ہونا اور اس کی کثرت ہونا اور اس کی نمود و نمائش، یہ ساری چیزیں ایک لازم و ملزوم کر دی گئی ہیں نکاح کے ساتھ. حالانکہ نکاح تو دو کپڑوں میں بھی ہو سکتا ہے، جو کپڑے پہنے ہوئے ان میں بھی ہو سکتا ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یعنی اگر کسی کے پاس نئے کپڑے نہیں بھی ہیں تو بھی شادی ہو سکتی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کپڑے پہنے تھے، کیا پہنا تھا شادی کے دن؟ دلہا ہوا کرتا. لیکن اس شادی میں کتنی برکت ہوئی اور کتنا فیض اس سے حاصل ہوا. دوستو، مسلمانوں کے پاس بڑی بڑی جہیز اور برات اور مہندی اور ان سب چیزوں کے لیے فضول پیسہ نہیں تھا، اور اگر کچھ مال تھا بھی تو وہ سارا کس چیز میں لگ رہا تھا؟ لوگوں کی آخرت کی نجات کے لیے لگ رہا تھا. تو ہمارے ہاں خصوصاً پاکستانی کلچر میں شادیوں کے موقع پر جو کچھ ہوتا ہے ان میں سے اکثر کام جو ہے وہ شیطان کو خوش کرنے والے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے تو اپنا آدھا دین مکمل کر لیتا ہے، لہذا اسے چاہیے کہ باقی آدھے دین کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے. اسی طرح ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین آدمیوں کی مدد کرنا اللہ تعالیٰ کی ذمہ ہے. نمبر ایک، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا. نمبر دو، وہ غلام جس نے اپنے مالک سے آزادی کے لیے معاہدہ کیا اور وہ ادائیگی کی نیت رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر دے گا کہ وہ اپنی پیمنٹ کر کے آزاد ہو جائے. نمبر تین، برائی سے بچنے کی نیت سے نکاح کرنے والا. یعنی اگر کوئی شخص یہ سمجھتا کہ وہ حرام میں پڑے گا تو اس کے لیے دعا کرتا ہے، کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ نکال دے گا. اس پر اگر آپ کچھ کہنا چاہیں. بالکل سیٹسفیکشن، اچھی بات کی آپ نے. کہتی کہ انہوں نے کہیں سے پڑھا یا سنا کہ جب کوئی شخص گھر سے کھانا کھا کے نکلتا ہے تو اس کو پھر کھانے کی طلب نہیں ہوتی، اس کی بھوک نہیں ہوتی، کوئی اسے آفر بھی کرے تو اس کا دل نہیں ہوتا کھانے کو. تو اسی طرح جو مرد گھر سے سیٹسفائیڈ ہے، اس کی بیوی اس کو خوش رکھتی ہے، تو پھر اس کو باہر جا کے کچھ کھانے کی، کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور اگر شیطان کسی بھی طرح اس کو اپنے پھیر میں لاتا تو اسے پتا ہوتا ہے کہ اس کی بیوی ہے اور اس کا شر اس سے دور کر دے گی اور وہ اس کے ساتھ تعاون کرتی. فالصالحات قانتات حافظات. شوہر بیوی کے باہم لڑائی کی کئی وجوہات ظاہر نظر آ سکتی ہیں، لیکن اگر ڈگ ڈاؤن کریں تو پرسنل لیول پر سیٹسفیکشن کا نہ ہونا، اس کی وجہ سے ایک دوسرے سے اجنبیت اور ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہ ہونا. اور کیونکہ اللہ تعالیٰ نے شادی کا رشتہ رکھا کیوں ہے، کیا حکمت بتائے گی قرآن مجید میں؟ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ تم سکون پاؤ ان سے. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، تمہارے درمیان محبت اور رحمت رکھ دی. لیکن جب نہ سکون ملتا ہے، نہ مودت، نہ رحمت، تو پھر انسان ان چیزوں کی تلاش میں باہر جھانکنے لگتا ہے. جی ہاں، شابش، اچھا پوائنٹ یاد کرایا کہ بعض اوقات ممکن نہیں ہوتا کہ انسان شادی کر سکے، خصوصاً لڑکیوں کے لیے. اب وہ ماں باپ کو کہیں شادی کرو یا کس کو کہیں، بعض اوقات ماں باپ بےچارے بہت پریشان بھی ہوتے ہیں اور کوشش بھی کر رہے تھے، اس کے باوجود رشتہ نہیں ملتا، وہ بھی مجبور ہوتے ہیں. تو ایسی صورت میں انسان پھر اپنے آپ کو یہ نہ کہے کہ چونکہ میری شادی نہیں ہوئی اس لیے میں ہر صحیح غلط رستہ اختیار کر کے اپنی ضرورت پوری کر سکتی. نہیں، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کا حکم دیا، تو روزہ جو ہے وہ انسان کے برے خیالات کے لیے رکاوٹ بن جائے گا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور چار پانچ بہن بھائی ہیں، دو بڑے ابھی بیٹھے ہیں 40 سال 45 سال عمر ہو گئی، چھوٹا 35 سال کا ہے. اگر وہ واحد نکاح کر لیتا ہے، نماز پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، ان کو نظر آتا ہے کہ شادی نہیں ہونی، وجہ کیا ہے کہ پیسہ،
گھر ہے سب کچھ ہے لیکن یہی رسم و رواج کی وجہ اپنا سکتے ہیں. اگر وہ باہر نکاح کر لیتا ہے تو پھر لڑکا تو کر سکتا ہے. اس کی والدہ کہتی ہے کہ تم آپ نہیں کروں گی, وہ اپنی فکر کرنی چاہیے ان کو کہ کیا ان کے پاس کوئی جواز ہے کہ ان رسم و رواج کی خاطر نکاح روکنے کا. یعنی بعض اوقات ہم اتھارٹی بنا لیتے ہیں نا اپنی کہ میں ماں ہوں تو جنت دوزخ میرے ہاتھ آ گئی, چاہے غلط میں خود ہی کیوں نہ ہوں. تو یہ سوچ بھی غلط ہے. مرد کے لیے شادی کرتے وقت ماں باپ کی بلیسنگز یا دعائیں وہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن قانونی طور پر اجازت کا کوئی حکم نہیں ہے. لڑکی کے لیے ہے کہ ولی کی اجازت سے کری شادی. جی آ کر رہے ہیں ساتھ, یہ جو ابھی بات کر رہے تھے نا کہ والدہ نے کہا کہ تم جنت میں نہیں جا سکو گے کیونکہ تم نے میری نافرمانی کی ہے, یہ اس حد تک ہمارے یہاں رواج بن گیا ہے کہ والدین کی نافرمانی ہے. ہمارے پاس ایک بچی آئی جو کرسچن تھی اور وہ مسلم ہوئی, اس کی دوست کے والد نے اس کا نکاح ایک لڑکے سے کیا, الحمدللہ وہ خوش تھی, اس کے ساتھ گھر میں رہتی تھی اور اس کے بعد اس کا ایک بیٹا تھا الحمدللہ, لیکن اس کی ماں نے 3-4 سال کے بعد اس کو طلاق دلوا کے چھوڑی کہ چونکہ یہ مسلمان بعد میں ہوئی ہے ہمیں اس کے ایمان کا یقین نہیں ہے اور تم نے ہمارے کہے بغیر ہمیں بتائے بغیر انفارم کیے بغیر تم نے اس سے نکاح کیا, والدہ کی فرما برداری جو ہے وہ ضروری ہے والدین کی, لہٰذا تم اسے طلاق دو. اس کے شوہر نے اس سے کہا کہ آپ ایسا کریں آپ واپس عیسائی ہو جائیں اور چلی جائیں چھوڑ کے مجھے. اس نے کہا میں نے میں 5ویں میں تھی جب اسلام قبول کیا تھا, میں نے آپ کے لیے اسلام قبول نہیں کیا, میں نے جس کے لیے کیا ہے مجھے بچا لے گا. کہ وہ بچی اور اس کی والدہ کو اس کے گھر والوں نے جیل کروا دی تھی. اس حد تک ہم اپنے والد اور والدہ ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہیں, حالانکہ معروف میں اطاعت ہے والدین کی, یہ ہم بھول جاتے ہیں. بہرحال اصل فیصلہ تو اللہ نے کرنا ہے, اللہ سے ڈرنا چاہیے ہر ایک کو کسی پہ بھی ظلم کرنے سے پہلے. نمبر 17, تعمد مخالفت الشیطان. ان مخالفت الشیطان هي اظهار للعداوة التي امر الله عز وجل باعلانها في قوله ان الشیطان لكم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. ولذلك ارشد النبي صلى الله عليه وسلم الى بعض الامور والآداب التي فيها مخالفه للشيطان, ومن ذلك الاكل باليمين. فعن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ياكلن احدكم بشماله ولا يشربن بها فان الشيطان ياكل بشماله ويشرب بها. رواه مسلم. با استحباب القیلولتی. لحدیث انس رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قیلوا فان الشیاطین لا تقیل. رواہ الطبرانی وحسنہ الالبانی. جیم ترک التبذیر. فقد نہا اللہ عز وجل عن التبذیر ووصف المبذرین بانہم اخوان الشیاطین. قال تعالی ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربه کفورا. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم محذرا من الاسراف والتبذیر فراش للرجل وفراش لامرأته وفراش للضیف والرابع للشیطان. رواه مسلم. دال التأنی فی الامور. لما كانت العجلة من الشیطان رغب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی التأنی والتمهل, فقال صلى الله عليه وسلم التأني من الرحمن والعجلة من الشيطان. رواه البيهقي وحسنه الألباني. ها رد التثاؤب. إن الشيطان يحب أن يكثر الإنسان من التثاؤب لأنه علامة على الكسل والفتور, ولذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بدفع التثاؤب وكظمه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال التثاؤب من الشيطان, فإذا تثاؤب أحدكم فليرده ما استطاع, فإن أحدكم إذا قالها ضحك منه الشيطان. متفق عليه. تعمد عمدا کرنا مخالفة الشيطان, شيطان کی مخالفت, یعنی جان بوجھ کر شیطان کی مخالفت کرنا. ان مخالفت الشیطانی, بے شک شیطان کی مخالفت, ہی اظہار للعداوتی, وہ اظہار ہے دشمنی کا, یعنی شیطان کے اپوزٹ کام کرنا دشمنی کا اظہار ہے. اللتی وہ جو,
امر اللہ حکم دیا اللہ نے عز و جل عزت و جلال والے نے بے اعلانہا اس کے اعلان کا فی قولہ اپنے اس فرمان میں ان الشیطان لکم عدو بے شک شیطان تمہارے لیے دشمن ہے فاتخذوہ عدوا پس بناؤ اس کو دشمن سمجھو اس کو دشمن انما بے شک یدعو وہ دعوت دیتا ہے حزبہ اپنے گروہ کو اپنی پارٹی کو لیکونو تاکہ وہ ہو جائیں من اصحاب السعیر بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں سے ولذالک اور اسی لیے ارشد النبی صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الاباد الامور والآداب بعض امور اور آداب کی التی فیہا مخالفت للشیطان جن میں شیطان کی مخالفت پائی جاتی ومن ذالک اور ان میں سے کچھ یہ ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ شیطان چونکہ ہمارا دشمن ہے تو ہمیں دشمنی کا اظہار کرنا چاہیے. ضروری نہیں ہر کو زبان سے کہتے رہے بلکہ زبان کے علاوہ عمل سے, یعنی وہ کام نہ کریں جو شیطان کو خوش کرتے ہیں اور وہ کام جان بوجھ کے کریں کہ جس سے شیطان ناراض ہوتا ہے, کڑتا ہے, جلتا ہے, روتا ہے. دشمن کے مقابلے کا یہی طریقہ ہے. نمبر ایک, الاکل بالیمین, دائیں ہاتھ سے کھانا. فعن ابن عمر رضی اللہ عنہما, ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قالا فرمایا, لا یاکلن ہرگز نہ کھائے احدکم تم میں سے کوئی ایک, بشمالی ہی اپنے بائیں ہاتھ سے, تم میں سے کوئی کبھی بائیں ہاتھ سے نہ کھائے, ولا یشربن بہا اور ہرگز نہ پیے اس کے ساتھ, نہ کھائے نہ پیے, یعنی لیفٹ ہینڈ سے کھانا اور پینا دونوں ہی منع. کیوں؟ فإن الشیطان پس بے شک شیطان یأکلو کھاتا ہے بشمالی ہی اپنے بائیں ہاتھ سے, وہ یشرب بہا اور پیتا ہے اسی کے ساتھ, یعنی الٹے ہاتھ سے کھانا اور پینا شیطان کا کام ہے. اب کچھ لوگ کھانا کھاتے ہوئے رائٹ ہینڈ میں کوئی سالن لگ گیا, کوئی چیز لگ گئی, تو اب ان کو یہ ہوتا ہے کہ گلاس خراب ہوگا, تو وہ پھر کیا کرتے ہیں, الٹے ہاتھ میں گلاس پکڑتے ہیں, پیتے بھی الٹے ہاتھ سے, بس نیچے کو ایک انگلی ٹکا لیتے ہیں. یہ الٹے ہاتھ سے ہی پینا ہے. اگر آپ کو گلاس کے گندا ہونے کا ڈر ہے تو کوئی بات نہیں, وہ دھل جائے گا. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بدلا لگے گا اتنی دیر پڑا ہوا, تو آپ کو ٹیشو پاس رکھ لیں, اس سے گلاس پکڑ لیں, کوئی بھی طریقہ اختیار کریں, لیکن بائیں ہاتھ سے نہ پیئیں, کیونکہ شیطان بائیں ہاتھ سے پیتا ہے. تو اگر کوئی بائیں ہاتھ سے پیتا یا کھاتا ہے تو گویا شیطان کی پیروی کر رہا ہے. تو ہمیں اس سے کیا منع نہیں کیا گیا؟ لا تتبعوا خطوات الشیطان, کیا قرآن کا حکم نہیں ہے نا؟ تو جان بوجھ کے شیطان کی مخالفت مختلف اعمال میں کرنا ضروری ہے, اپنی دشمنی کے اظہار کے طور پر. نیکسٹ ہے نمبر دو, با استحباب القیلولہ, قیلولہ کا مستحب ہونا, یہ قیلولہ پسند کرنا. لے حدیث انس رضی اللہ عنہ, حضرت انس کی حدیث کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو, ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, قال آپ نے فرمایا, قیلو قیلولہ کیا کرو, فإن الشیاطین پس بے شک شیطان, لا تقیلو قیلولہ نہیں کرتے, قیلولہ ضرور کیا کرو کیونکہ شیطان قیلولہ نہیں کرتے. قیلولہ کا ٹائم یہ کہ جیسے نصف النہار دن ڈھلنے کے وقت, اس سے آگے پیچھے, لیکن عصر کے بعد سونا حماقت ہے. عشاء سے پہلے سونے سے منع کیا گیا, تو زہر سے تھوڑا پہلے یہ بات دونوں وقت میں کیا جا سکتا ہے. بیٹر ہے آفٹر لنچ, ہاں وہ قیلولہ نہیں ہوتا. قیلولہ 20 سے 25 منٹ, بس تھوڑا سا ہی نہیں, سوتے جاگتے بیچ کی کیفیت ہوتی, تھوڑی سی نیند ہوتی, بہت گہری اور کئی گھنٹوں کی نیند نہیں ہوتی. ایک بعض لوگوں کو ہوتی ہے مشکل کی, جب وہ سوتے ہیں تو پھر اٹھ نہیں پاتے, تو اگر وہ ابتدا میں اٹھ جائے نا, اس سے پہلے کہ وہ گہری نیند میں جائے, تو وہ تھکاوٹ بھی اتر جاتی ہے. اور اگر آپ کو نیند آتی نہیں, کئی لوگوں کو تو آدھا آدھا گھنٹہ نیند نہیں آتی, تو آدھا گھنٹہ اگر لیٹ کے نیند آنے لگے گی تو پھر وہ کئی گھنٹے سوئیں گے, تو اس سے بہتر ہے کہ پھر اس صرف خاموش لیٹ کر ہی اٹھ جائے انسان. اور کچھ دنوں میں اگر آپ ایک ٹائم مقرر کر لیں تو لیٹتے ہی آپ کو
تھوڑی دیر کے لیے، یعنی کہ 7 منٹ تقریباً انسان کو لگتے ہیں لائٹ سلیپ میں جاتے ہوئے، تو اگلے 7 منٹ آپ سو جائیں اور اگلے 7 منٹ پھر آپ واپس اٹھنے میں، اور تو 20 منٹ، 21 منٹ، 25 منٹ بہت بہت فائدے کے ہوتے ہیں. بس اتنی دیر آپ لوگ، یعنی اتنی دیر ہر چیز شٹ ڈاؤن کر لیں، آپ کے کان، آنکھیں، دل، دماغ، ہر چیز، بات چیت چھوڑ دیں، خاموش ہو کے دائیں طرف لیٹ جائیں، کافی ہو جائے. کہتے ہیں کہ انہوں نے پڑھا ہے کہیں کہ دوپہر کو 1 گھنٹے سے زیادہ کی نیند سانس کی بیماری بھی پیدا کرتی ہے اور قبل از وقت موت کو بھی دعوت دیتی. وقت تو خیر اللہ نے لکھا ہوا ہے، لیکن مراد یہ کہ نقصان دہ چیز ہے. یہ بتا رہی کہ یہ زو میں گئی اور سب جانور سو رہے تھے، لوگ انہیں دیکھ دیکھ کے ڈسٹرب کر رہے تھے. گھر میں بھی یہی ہوتا ہے، کچھ لوگ کیلولا کر رہے تھے اور باقی لوگ ادھر ادھر باتیں کر کے ان کو ڈسٹرب کرتے ہیں. کچھ میری مصروفیات ایسی تھی کہ میں یا تو 1 گھنٹہ سوتی تھی یا سوتی ہوئی تھی. اب جب یہ سنا تو پھر اس کو عمل میں لے کر آئی کہ 15 گھنٹہ نیپ چاہیے، اب میری کوئی بھی مصروفیات نہیں. الحمدللہ اس 15 منٹ میں اتنی فریشنیس ہو جاتی تھی کہ اگلے کاموں کے لیے تیار ہو جاتی تھی. اور وقت میں اتنی برکت ظاہر، 1 گھنٹہ دوپہر کو سو کے تو پھر اگلے سارے گھنٹے سستی گزرتی تھی. اور پھر رات کو نیند نہیں آتی، پھر رات کو نہیں آتی تو پھر صبح دوبارہ سو جاتے ہیں، جب دوبارہ سوتے ہیں تو کلولا نہیں ہوتا، تو سارا سائیکل ڈسٹرب ہو گیا. اس لیے ہر چیز کو اپنے حد پر رکھیں. جی مثلاً آپ آفس میں، اسکول میں، کالج میں ہیں، لانگ آورز کام کرتے ہیں، نہیں ہے ٹائم آپ کے پاس، تو آپ اپنے ٹیبل پر ہی بازو کے اوپر سر رکھ کے سو جائیں تھوڑی دیر. دیکھیے نیند نہیں آتی، تھوڑی دیر لیٹ کے تسبیح کر کے اٹھ جاتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس وقت بہت ایکٹیو نہ رہے، لیکن کام ڈاؤن ہونے کی کوشش کریں، کچھ دنوں میں ٹھیک ہو جائے گا. کیلولا کرنے سے پہلے کیا کھانا کھانا ضروری ہوتا ہے؟ ضروری نہیں ہے، کھا لیں تو اچھا. یعنی آسن یہی ہے، کہتے ہیں نا کہ تغدا تمدا تاشا تمشا، جب عشاء یعنی ڈنر کھاؤ تو چلو چہل قدمی کرو، اور جب دوپہر کا کھانا کھاؤ تو لمبے ہو جاؤ، تمدا لیٹ جاؤ. حضرت عمر جو تھے وہ دوسروں کو بھی کیلولے کے لیے کہتے تھے. صاحب بن یزید کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوپہر یا اس کے قریب ہمارے پاس سے گزرتے اور کہتے اٹھ جاؤ اور کیلولا کرو، یعنی کام چھوڑو اور کیلولا کرو، اب جو باقی رہ گیا وہ شیطان کے لیے ہے. حضرت عمر سے روایت ہے کہ ابن مسعود کے دروازے پر قریش کے مرد اکثر بیٹھا کرتے تھے، جب سایہ ڈھل جاتا تو ابن مسعود کہتے اٹھ جاؤ، سایہ ڈھل جاتا، اب جو کیلولا کرنے سے باقی رہ گیا وہ شیطان کا حصہ ہے، اس کے بعد وہ جس آدمی کے پاس سے بھی گزرتے اس کو اٹھا دیتے، یعنی کہ ادھر مت بیٹھو اور کیلولا کرو. نیکسٹ ہے ترک التبذیر، فضول خرچی چھوڑنا. فقط نہ اللہ عز و جل عن التبذیر، پس تحقیق منع کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، عز و جل نے، فضول خرچی سے. ووصف المبذرین، اور وصف بیان کیا فضول خرچوں کا یا مصرفین کا، بانہم کہ بے شک وہ اخوان الشیاطین شیطانوں کے بھائی ہیں، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. قال تعالی، اللہ تعالی کا فرمان ہے، ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا، اور نہ تم فضول خرچی کرو، فضول خرچی کرنا، ان المبذرین کیونکہ فضول خرچ لوگ، کانوا ہیں، اخوان الشیاطین شیطانوں کے بھائی، وکان الشیطان اور ہے شیطان لربہ کفورا اپنے رب کا ناشکرا، شیطان بہت زیادہ ناشکرا، کفور فعول کے بدن کا. تو انسان شیطان کی اس پیروی سے بھی بچے. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، محذرن وارن کرتے ہوئے، ڈراتے ہوئے، من الاسراف اسراف سے، والتبذیر اور فضول خرچی سے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسراف و تبذیر سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا، فراش للرجل ایک بستر آدمی کا، و فراش لامرأته اور ایک بستر اس کی بیوی کا، و فراش للضیف اور ایک بستر مہمان کا، و الرابع للشیطان اور چوتھا شیطان کا.
یعنی ضرورت کی چیزیں انسان رکھے. اب اگر کسی گھر میں میاں بیوی کے علاوہ بچے بھی ہیں تو آبویسلی ان کے گھر بستر زیادہ ہوں گے, اور اگر ان کے گھر مہمان زیادہ آتے ہیں, ایک سے زیادہ مہمان آتا ہے, تو اتنے ہی زیادہ ہو جائیں گے. لیکن وہ چیزیں جو سال ہر سال استعمال نہیں ہوتی وہ فضول خرچ ہے. یعنی کہ جو چیزیں کبھی بھی آپ استعمال ہی نہیں کرتے, یعنی جب سے بستر بنا ہے ایسے کا تیسے ہی رکھا ہو. کیونکہ جیسے پنجاب میں بہت رواج ہے شادی کے موقع پر, پتہ نہیں پہلے مجھے یاد ہے وہ گاؤں میں 100 بستر پتہ نہیں اور 50 چارپائیاں اور کیا کیا دیا کرتے تھے, کیس اور دریاں اور تکیے اور چادریں اور گلاب, دو دو پیٹیاں. یعنی کہ ایک عام گھرانے کی لڑکی بھی جب شادی کر جاتی تھی تو اس کے ساتھ دو پیٹیاں لوہے کی بڑی بڑی بستروں کی بھری ہوئی جاتی تھی. اسی طرح ایکسٹرا کلوزنگ, سردیوں گرمیوں کے کچھ کپڑے تو آپ پہنتے ہیں اور کچھ دیکھتے ہیں اور چھوڑ دیں, اچھا پھر کبھی پہنے, اب موٹے ہو گئے, پتلے ہو گئے, ابھی فٹ نہیں ہے, ابھی رکھے رکھتے ایک کے بعد ایک ڈیزائن بدلتا رہتا ہے تو ہم پچھلے کپڑے چھوڑ کے نئے بنا لیتے. اب یہ روز ڈیزائنز کا چینج ہونا جو ہے اوور نائٹ, اس کے پیچھے کیا فلسفہ ہے کچھ پتا ہے آپ کو؟ کیوں کر دیتے ہیں چینج؟ فیشن کیوں بدل جاتا ہے؟ بزنس کے لیے. کیونکہ اگر فیشن نہ بدلے تو کیا ہوگا, کپڑا نہیں بکے گا. مثلاً ایک سال آپ کپڑے بناتے ہیں, ویسے میں تو اگر ایک سال بناؤں تو 3 سال کے لیے مجھے کافی ہو جاتے ہیں, وہ پھٹتے نہیں. اب اگر وہ پھٹتے نہیں ہیں اور وہی بار بار پہن رہے ہیں, لیکن اگر فیشن بدل جائے اور فیشن کے پیچھے بھاگنا ہے پھر تو ہر سال ہی بنانے پڑیں گے. اور جب ہر سال بنائیں گے تو پھر پچھلے کڑی ہاتھ اکٹھے ہوتے جائیں گے, یا کسی کو دیں گے, دینے کو بھی بعض لوگوں کا دل نہیں چاہتا. ایسے کتنے لوگ ہیں, اور پھر یہ بھی کہ کیا ان کا بجٹ اس کی اجازت دیتا ہے؟ کیونکہ بعض خواتین باقاعدہ مردوں سے جھگڑا کر کے ایکسٹرا پیسے لے کر کپڑے بناتی ہیں, اور وہ بھی جن کے پیسے ہوتے ہیں ان کے لیے کم ہی پہنے جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کھاؤ اور پیو اور پہنو اور صدقہ کرو, لیکن اسراف نہ کرو اور تکبر نہ کرو. کیونکہ جب انسان ایکسٹرا کرنے لگتا ہے تو پھر وہ سمجھتا ہے میرے پاس زیادہ اور دوسروں کے پاس کم ہے, اور وہ ان کو حقیر سمجھتا ہے. بدترین امتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عنقریب میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو طرح طرح کے کھانے اور رنگ برنگے مشروب طلب کریں گے, یعنی کلر فل ڈرنکس, اور طرح طرح کے کپڑے پہنیں گے, اور گفتگو میں بے احتیاطی کریں گے, اور طرح طرح کی سواریوں پہ سوار ہوں گے, یعنی ایک گاڑی کافی نہیں. وہ میری امت کے بدترین لوگ ہوں گے. جس کے پاس دنیا میں یہ سب کچھ ہو, تو بہت زیادہ کپڑے, بہت زیادہ کھانے, بہت رنگ رنگ کے ڈرنکس, دنیا بھر سے اکٹھی کی ہوئی چیزیں, اور جتنا مال سرمایہ زیادہ ہوتا ہے, دکھاوے کی چیزیں زیادہ ہوتی, اتنی باتیں بھی بہت بڑھ جاتی ہیں, اور ان باتوں میں کچھ سچ, کچھ جھوٹ, کچھ مبالغہ آرائی, کیونکہ اصل مقصود نمائش ہوتا ہے. تو بظاہر دنیا میں بڑے کامیاب نظر آتے ہیں, لیکن فرمایا وہ میری امت کے بدترین لوگ ہوں گے. کیونکہ صحابہ کی زندگی ایسے نہیں تھی. ٹھیک ہے انسان دنیا کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائے, لیکن ایک حد میں رہتے ہوئے. حد سے بڑھنا جو ہے یہی اسراف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ناز و نعم کی زندگی سے بچو, کیونکہ اللہ کے بندے ناز و نعم کی زندگی نہیں گزارتے. یعنی ہر وقت صرف خوبصورتی اور صرف اچھے اور صرف بہترین کے پیچھے ہی جانا, اور زندگی کے مقصد کو بھول جانا اور عبادت کو بھول جانا. بہت زیادہ بازار میں پھرنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ نمازیں متاثر ہوتی ہیں. جی آپ کا نام؟ بالکل. کیونکہ جب انسان کی پرائرٹی دنیا ہو جاتی ہے تو وہ پھر دنیا میں ہی آگے بڑھنے کی فکر کرنے لگتا ہے, اور جس کی پرائرٹی یا جس کی ترجیح آخرت ہو جاتی ہے تو وہ پھر آخرت اورینٹیڈ ہوتا ہے, ہر چیز اس حساب سے کرتا ہے. وہ کپڑا بھی پہنتا ہے تو اس کو سامنے رکھ کے اپنی آخرت کو, انجام کو, اس کا ہر کام پھر اس سے متعلق ہو جاتا ہے. تو جب آپ نے دنیا میں نمائش کرنی ہے اور دنیا میں ہی اپنی بڑائی ظاہر کرنی ہے, تو پھر آبویسلی آپ کا ہر کام اس کے مطابق ہوگا. دال التأنی فی الامور, کاموں میں آہستگی اختیار کرنا, یعنی تحمل مزاجی, تأنی یعنی ٹیک یور ٹائم جسے کہتے ہیں نا, ٹیک یور ٹائم.
تانی ہوتا ہے یعنی آرام کے ساتھ کام کرنا، سکون سے کام کرنا، جلد بازی نہ مچانا، یعنی کہ آرام سے انسان کو کام کرنا چاہیے، سکون سے. یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ انہیں گزرنا ہوتا ہے، خواہ دھکے دے دے کے لوگوں کو، یعنی آرام سے نہیں چل سکتے، انتظار نہیں کر سکتے، صبر نہیں کر سکتے. تو یہ بھی شیطانی عمل ہے. بد اخلاقی کے جتنے بھی کام ہیں نا، وہ سب شیطان کی طرف سے. لما کانت الاجلۃ من الشیطان، جبکہ ہے جلد بازی شیطان کی طرف سے. رغب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی التعنی، تو آپ نے اس کے اپوزٹ کیا کیا؟ ترغیب دلائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعنی کی، آہستگی کی، والتمہل اور ٹھہراؤ کی، محلن محلن، آرام سے آرام سے. فقال صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التعنی من الرحمن، آہستگی رحمان کی طرف سے ہے. والعجلۃ من الشیطان، اور جلد بازی شیطان کی طرف سے. تحمل مزاجی جو ہے یہ نبوت کا 24واں حصہ ہے، یعنی نبوت کے اخلاق میں سے ہے تحمل مزاجی، بردباری سے کام لینا، سکون سے کام کرنا. عبداللہ ابن سردس مزنی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھی خصلتیں تحمل سے کام کرنا اور میانہ روی اختیار کریں، درمیانی راہ اختیار کرنا، نبوت کے 24 حصوں میں سے ایک حصہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی محبوب صفات ہے، یعنی شیطان کی پسندیدہ صفت کیا ہے؟ جلد بازی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبوب صفت کیا ہے؟ حلم، تحمل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ غنی، یعنی غنی وہ جو لوگوں سے بے نیاز ہو، تحمل والے، سوال سے بچنے والے سے محبت رکھتا ہے، اور بد زبان، فاجر، چمٹ کر ماننے والے سے بغض رکھتا ہے، جو پیچھے ہی بڑھ گئے. یعنی کس سے محبت رکھتا ہے؟ غنی. لوگوں کے پاس جو ہے اس سے اس کو کوئی دلچسپی نہیں، جس کو اللہ نے جو دیا وہ اللہ کی تقسیم ہے، خوش رہے لوگ اپنے گھر میں، ان سے کوئی لالچ نہیں رکھتا، ان پہ نظر نہیں رکھتا، اور تحمل کرتا ہے. یعنی لوگ بڑی بڑی باتیں کر جائیں، اس کو گالیاں دے جائیں، کچھ کریں، تو چپ کر کے سن لیتا ہے. سوال سے بچنے والے، یعنی لوگوں کے پیچھے پڑ کے مانگنے والے نہیں ہوتے، اس سے بھی محبت رکھتا ہے. اور نفرت کس کس سے رکھتا ہے؟ بد زبان، بد اخلاق، فاجر، گناہگار، چمٹ کر مانگنے والے، یعنی لوگوں سے استغنا برتنے کے برعکس لوگوں کے پیچھے پڑ جانے والے، ان سے بغض رکھتا ہے. پھر اسی طرح کوئی بھی کام، چاہے بظاہر دیکھنے میں کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، ان سب میں جلدی کرنے کی بجائے آرام سے کرنا چاہیے، چاہے وہ مسجد ہی کیوں نہ جا رہے ہیں اور جماعت کھڑی کیوں نہ ہو چکی. زارے سے روایت ہے کہ وہ وفد عبد القیس میں تھے، وقت آتے تھے نا آپ کے پاس، ڈیلیگیشن آتے تھے مختلف قبائل کے، تو ایک عبد القیس کا وفد آیا. وہ کہتے ہیں کہ جب ہم مدینہ پہنچے تو اپنے اونٹوں سے جلدی جلدی اترنے لگے، انہیں ایکسائٹیڈ تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں، شوق میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اور پیروں کا بوسہ لینے لگے، انہیں چومنے لگے، اور منظر اشج انتظار میں رہے، یعنی وہ پیچھے ویٹ کر رہے تھے، یہاں تک کہ وہ اپنے سامان کے پاس آئے اور دو کپڑے نکال کر پہن لیے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. یعنی انہوں نے یہ جلد بازی نہیں کی بلکہ تیار ہو کر آئے. تو آپ نے ان سے فرمایا، تم میں دو خصلتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں، ایک بردباری اور دوسرے وقار اور متانت. انہوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ دو خصلتیں جو مجھ میں ہیں میں نے ان کو اختیار کیا ہے یا اللہ نے مجھ میں پیدائشی رکھی ہیں؟ آپ نے فرمایا، بلکہ اللہ نے پیدائشی سے تمہارے اندر یہ چیزیں رکھی ہیں. اس پر انہوں نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے جس نے مجھے ایسی دو خصلتوں کے ساتھ پیدا کیا جن کو اللہ اور اس کے رسول پسند فرماتے ہیں. تو نعمت انسان کو ملے تو اس پر شکر کرنا چاہیے، نہ ہو تو انسان کو کوشش کرنی چاہیے اور ایکوائر کرنا چاہیے، ان چیزوں کو محنت کرنی چاہیے. ہم نے دیکھا ہوگا کہ کچھ بچے بہت صابر ہوتے ہیں، وہ اپنی باری کا انتظار کر لیتے ہیں، لیکن کچھ بچے دوسروں کو دھکا دے کے پیچھے ہٹا کے خود آگے ہو جاتے ہیں. آپ نے تو کبھی نہیں لائن توڑی، لائن تو نہیں کبھی توڑی. حالانکہ اگر انسان اس سے تھوڑا سا صبر کر کے سوچے کہ گزر ہی جائیں گے نا، ادھر تھوڑے کھڑے رہنا، سب نے نکل جانا، یہ بھی نکل جائیں گے، جلدی کس بات کی؟ جیسے ایئرپورٹ پہ ہیں، بورڈنگ پاس ملا ہوا ہے، سب نہیں، سب آ رہے ہیں،
لیکن لوگ ایسے مانگتے ہیں, ایک دوسرے کو دھکے دیتے ہیں اور پھر آگے جا کے پھر بیٹھے رہتے ہیں, نکلنے کی بھی اتنی جلدی جلدی جاتے ہیں کیونکہ وہ مزاج میں جلد بازی نا. دیکھیے باہر سے قبیلہ آیا تھا, اس کو ادب آداب نہیں پتا تھے, وہ اپنے کلچر کے ساتھ آئے تھے اور وہ کام کر رہے تھے, لیکن صحابہ نے تو ہر وقت ایسا نہیں کیا. ٹھیک ہے نا, دیکھیے ایکسپشنل صورت کی آپ بات کر رہے ہیں, اگر آپ اس اصول کو سمجھ رہے ہیں نا, ایک ہے بنیادی اصول اسلام کا اور ایک ہے اضطراری کیفیت, مجبوری کی حالت. اب کوئی بچہ گرا پڑا ہے اور آپ پہ میں تو اسے دوڑنا بھی پڑے گا آپ کو, اور ایک ہے کوئی مجبوری نہیں ہے اور آپ خام خام میں جلد بازی کر رہے ہیں, تو دونوں میں فرق ہے نا. بالکل, بالکل جو صبح اٹھتے ہیں ان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے, ان کی صبح میں برکت ہوتی ہے, ان کے کام جلدی مکمل ہو جاتے ہیں, ہر چیز وقت پر کرتے ہیں. کچھ لوگ اٹھتے دیر سے ہیں, پھر جلد بازی میں یا ناشتہ کرتے نہیں یا الٹی سیدھی کوئی چیز کھا کے پھر تیز گاڑی چلا کے اور دوسروں کو بھی مشکل میں ڈالتے ہیں اور خود بھی پڑھتے ہیں. تو دو کیفیات فرق ہیں. آپ کو پتا ہے آپ نے جانا ہے اور ایک دو دن میں پتا چل گیا کہ اتنا وقت لگتا ہے, تو اس کے حساب سے پھر آپ اپنا اسکیڈول بدلیں. اسی طرح جلد بازی گفتگو میں بھی ہوتی, بعض لوگ اتنا تیز بولتے ہیں کہ بات سمجھ نہیں آتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ عز و جل ایسے آدمی سے غصے ہوتا ہے جو ناحق زبان آور ہو, بہت باتیں بنائے, یعنی باتوں میں کوئی اس سے جیت نہ سکے, ہر وقت وہ دوسروں کو چپ کرا دے, اپنی زبان کو ایسے چلائے جیسے گائے چلاتی ہے اور لپیٹ لپیٹ کی گھاس کھاتی ہے, یعنی بہت باتونی اور تیز بولنے والا. پھر بلا سوچے سمجھے بولنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے سب سے زیادہ مبغوث اور میری مجلس سے دور رہنے والے لوگ وہ ہیں جو زیادہ باتونی, بلا سوچے سمجھے اور بغیر احتیاط سے بولنے والے اور تکبر کرنے والے. پھر اسی طرح تیز تیز چلنا, ابو قتادہ کہتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں تھے, آپ نے کچھ لوگوں کی ملی جلی آوازوں کا شور سنا, نماز کے بعد آپ نے دریافت فرمایا, تمہارا کیا معاملہ تھا؟ لوگوں نے کہا, ہم نماز کے لیے جلدی کر رہے تھے. آپ نے فرمایا, ایسا نہ کرو, بلکہ جب تم نماز کے لیے آؤ تو وقار اور سکون کو ملحوظ رکھو, نماز کا جو حصہ پاؤ اسے پڑھ لو, جو رہ جائے بعد میں پورا کر لو. پھر اسی طرح دعا میں جلد بازی, ادھر دعا کرتے ہیں اور ادھر کیا کہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں, فوراً قبول ہو جائے, نہ ہو تو فرسٹریشن کا شکار ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات اپنے ہی خلاف بد دعائیں مانگنے لگتے ہیں. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, انسان برائی کے لیے بھی ایسے ہی دعا کرتا ہے جیسے بھلائی کے لیے کرتا ہے, دراصل انسان بڑا جلد باز واقع ہوا ہے. تو یہ انسان کی اوور آل کمزوری ہے, ویکنیس ہے, لیکن اس میں کیا ہے کہ انسان کو ایفرٹ کر کے اپنی ان بری عادتوں کو دور کرنا چاہیے. رد تصاعد, جمائی روکنا, جمائی, یوننگ, ان الشیطان یحب ان یکثر الانسان من التصاعد, بے شک شیطان کو پسند ہے کہ انسان بہت زیادہ جمائیاں لے, جمائیوں کی کثرت شیطان کو محبوب ہے, لانه کیونکہ وہ علامت علامت ہے, علل کسل والفتور, سستی اور فتور کی. فتور کہتے ہیں تیزی کے بعد ساکن ہونے, ایسے ڈھیلا پڑنا. ولذلك اسی لیے امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, بدفع التصاعب, جمائی روکنے کا, وکزمہ اور اس کو دبا جانے کا. فعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال التصاعب من الشیطان, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, التصاعب جمائی لینا, من الشیطان شیطان کی طرف سے ہے. فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ, پھر جب تم میں سے کوئی جمائی لے, فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ, تو چاہیے کہ پھیر دے اس کو جتنی استطاعت ہو, یعنی روکے اس کو. فَإِنَّ أَحَدَكُمْ, پس بے شک تم میں سے ایک, اِذَا قَالَ هَا, جب وہ کہتا ہے ہا یعنی جمائی کے ساتھ آواز بھی نکالتا ہے, ضَحِكَ مِنْهُ الشَّيْطَانُ, شیطان اس سے ہنستا ہے, اتنا خوش ہوتا ہے کیونکہ یہ اس کا پسندیدہ کام ہے.
اول تو یہ کہ جوائی کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور اگر ایسا نہ ہو سکے تو پھر کم از کم آواز نہیں نکالنی چاہیے اس کو، یا کر کے جو آواز نکالتے وہ نہیں نکلنی چاہیے. کچھ اور کام ہے جن میں شیطان کی مخالفت کرنی چاہیے. ایک جوتا پہن کے چلنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے یہ، بے شک شیطان ایک جوتا پہن کے چلتا ہے. آپ نے فرمایا جب تم میں سے کسی کے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ ایک جوتی پہن کر نہ چلے یہاں تک کہ اپنے ٹوٹے ہوئے تسمے کو صحیح کر لے، اور نہ ایک موزہ پہن کے چلے، اور نہ اپنے بائیں ہاتھ سے کھانا کھائے. اور دوسری روایت میں آتا ہے یہ دونوں اتار دے یا دونوں پہن لے. پھر اسی طرح بیٹھنے میں شیطان کی مخالفت کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں شیطان کی طرح بیٹھنے سے منع کرتے تھے. اور شیطان کی طرح بیٹھنا کیا ہے؟ کہ آدمی پیٹ کو زمین پر رکھ کے پنڈلیاں کھڑی کر لے، بعض لوگ گھٹنوں کے گرد اپنے ہاتھ رکھ لیتے ہیں نا اسے، یعنی اس طرح بیٹھ کے، تو اس طرح نہیں بیٹھنا چاہیے نماز میں. اور عام طور پر بھی اس طرح بیٹھنا ناپسندیدہ ہے، کیونکہ بازو کا ٹائٹ لباس ہوتا ہے تو انسان کے اعضاء ننگے ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. پھر اسی طرح شریف بن سوید کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے جبکہ میں اپنا بایاں ہاتھ کمر کے پیچھے کر کے، بایاں لیفٹ ہینڈ کمر کے پیچھے کر کے انگوٹھے کی جگہ پر دباؤ ڈال کر بیٹھا ہوا تھا. تو آپ نے فرمایا کیا تم ان لوگوں کی طرح بیٹھتے ہو جن پر اللہ کا غضب ہوا؟ یعنی اس طرح کا پوز اختیار کرنا کہ ایسے بائیں ہاتھ کے انگوٹھے پہ ٹیک لگا کے اور اس کو پیچھے کر کے، اس میں دیکھیں اکڑنے کا انداز نہیں آ جاتا، تو یہ بیٹھنے میں جو اکڑ ہے یہ پسندیدہ نہیں ہے. پھر لیٹنے کا ممنوع طریقہ کیا ہے؟ الٹا لیٹنا. جی، تو ان تمام چیزوں میں، یعنی اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں بھی شیطان کی خلاف ورزی کریں، جوتا پہننے اور باقی تمام کاموں میں. چلیے ٹھیک ہے، السلام علیکم و رحمۃ اللہ.